الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون وقال النبي صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث صلوا كما رأيتموني أصلي رواه البخاري صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب زدني علما وارزقني فهما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد انتہائی واجب الاحترام گرامی قدر سامعین و ناظرین، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ آج انشاءاللہ العزیز 9:30 بجے نماز کے چند اہم مسائل کی طرف توجہ دلواؤں گا اور یہ عرض کروں گا کہ وہ کون سی کوتاہیاں ہیں کہ جن کی وجہ سے نماز نہیں ہوتی، تاکہ انسان مسلمان جو ہے وہ ان کوتاہیوں سے بچے اور اپنی نماز صحیح طریقے سے ادا کرے۔ جب انسان اپنی طرف سے پوری کوشش کرتا ہے کہ کسی عبادت کو اچھے طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرماتے ہیں۔ اب قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، کہ وہ ایمان والے کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں خشوع پیدا کرتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یعنی اتنی بڑی خوشخبری سنائی کہ جن کی نمازیں صحیح طریقے پر ادا کی جاتی ہیں، خشوع وضو سے ادا کی جاتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کامیابی کا وعدہ فرمایا ہے، اور وہ کامیابی کیا ہے یعنی جنت ہے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں وَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کہ جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہے۔ کہیں اس کو ذالک الفوز الکبیر کہا گیا کہ بہت بڑی کامیابی ہے، مختلف انداز میں اللہ تعالیٰ نے اس کو کامیابی کے عنوان سے بیان فرمایا۔ تو وہ کامیابی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان ایمان والوں کے لیے ہے جو نمازوں کو بہترین طریقے سے پڑھتے ہیں، خشوع کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ اب وہ کون سی نمازیں ہیں؟ وہ وہی نماز ہے جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے یا کیے ہوئے طریقے پر پڑھی جائے گی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز اس طرح پڑھو جس طرح نماز پڑھتے مجھے دیکھتے ہو۔ اس لیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نماز سکھلاتے تھے، جیسا کہ صحابہ خود فرماتے ہیں علمنا صلاتنا، کہ اللہ کے نبی ہمیں نماز بھی سکھلاتے تھے اور پھر بعد میں صحابہ بھی آگے لوگوں کو نماز سکھلاتے تھے، بتلاتے تھے اور پڑھ کے دکھلاتے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی۔ تو پوری نماز کے موضوع پر تو میں نے گفتگو نہیں کرنی، میں نے یہ صرف بتانا ہے ایک تو کہ نماز کی اہمیت کیا ہے تھوڑی سی،
تاکہ نماز کی جب اہمیت ہمیں معلوم ہوگی کہ اس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرمائیں گے تو ہمارے ایمان والوں کے دل کے اندر رغبت پیدا ہوگی کہ ہم اپنی نمازوں کو درست کر لیں. اور جب انسان اپنی نماز کو درست کر لیتا ہے تو گویا کہ یوں سمجھیں کہ اس کا قبلہ درست ہو جاتا ہے. قبلہ درست ہونے کا مطلب اس کی زندگی صحیح رستے پر چل پڑتی ہے. اور جیسا کہ نماز کا اللہ تعالیٰ نے وصف بیان فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر کہ نماز بے حیائی اور برائی سے اس انسان کو روکتی ہے. تو جب نماز بہترین طریقے سے پڑھیں گے تو نماز کی برکت سے اللہ تعالیٰ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائیں گے. اب نماز کے اندر بہت ساری چیزیں تو ایسی ہیں جن کو ہم فرائض کہتے ہیں کہ جن کے بغیر نماز نہیں ہوتی, اور نماز کے اندر بہت سے واجبات ہیں, اور نماز کے اندر اسی طرح سنتیں بھی ہیں اور مستحبات بھی ہیں. فرائض وہ چیزیں ہیں کہ اگر وہ رہ جائے, چھوٹ جائے, اس کو ادا نہ کیا جائے نماز کے اندر تو اس کی نماز نہیں ہوتی. اب جو بات میں عرض کرنے لگا ہوں اگر آپ اس کو تھوڑی سی اصولی بات کو سمجھ لیں گے تو آگے آپ جو مسئلے میں نے بیان کرنے ہیں وہ سمجھنا آپ کے لیے آسان ہوگا. تو نماز میں بعض چیزیں فرض ہیں. فرض ان چیزوں کو کہا جاتا ہے کہ جن کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اگر فرض چھوٹ جائے, فرض رہ جائے تو نماز نہیں ہوگی. پھر اس کے بعد واجبات ہیں کہ اگر واجب چھوٹ جائے تو سجدہ صاحب کر لیا جاتا ہے, اس سے جو ہے وہ نماز کے اندر جو نقص آیا تھا وہ پورا ہو جاتا ہے. اور اگر سجدہ صاحب نہ کیا اور واجب چھوٹ گیا اور سجدہ صاحب نہیں کیا یا واجب جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو وہ نماز جو ہے وہ واجب الادہ ہوتی ہے, وہ نماز دوبارہ پڑھنی پڑتی ہے. اور سنتوں کے بارے میں یہ ہے کہ اگر وہ چھوٹ جائے تو اس سے نماز واجب الادہ تو نہیں ہوتی لیکن نماز کی جو روح اور جان ہے سمجھے وہ نکل جاتی ہے. آپ کا فرض تو آپ سے ساقط ہو جاتا ہے, نماز تو ادا ہو جاتی ہے لیکن وہ سمجھے کہ جس طرح ایک انتہائی کمزور اور بے جان چیز ہو. ظاہر جس سے سنت بغیر سنت کے جو ادا کیا جائے گا وہ عمل کیسا ہوگا. تو یہ باتیں آپ ذہن میں رکھیں. اب جو میں نے مسئلے وہ جو کوتاہیاں جو میں نے کہا تھا کہ وہ کون سی پانچ کوتاہیاں ہیں کہ جو نمازی حضرات کرتے ہیں اور جس کی وجہ سے اس کی نماز نہیں ہوتی. اگر کوئی نمازی جو ہے وہ اس کو کرتا ہے تو اپنی اصلاح کر لے, آئندہ جو ہے وہ اس سے احتیاط کرے. سب سے پہلے یہ بات یاد رکھیں کہ نماز کے اندر تکبیر تحریمہ کہنا یہ فرض ہے. نماز کے اندر تکبیر تحریمہ کہنا فرض ہے. قرآن پاک میں بھی ذکر ہے وذکر اسم ربہ فصلی کہ اللہ کا ذکر کرے اور نماز شروع کرے. وربک فکبر کہ آپ تکبیر کہیں اپنے رب کی. تو اس سے علماء نے یہی مسئلہ بتایا ہے, یہ نماز سے متعلق ہے کہ نماز اللہ کے نام سے شروع کی جائے. اور خاص طور پر جو ہم لفظ اللہ اکبر سے نماز شروع کرتے ہیں یہ واجب ہے. لفظ اللہ اکبر سے نماز شروع کرنا یہ واجب ہے. یہ بھی حدیث پاک میں تکبیر کے یہ الفاظ حدیث پاک میں موجود ہیں. تو ایک بات ذہن رکھیں کہ تکبیر کہنا یہ فرض ہے, اور تکبیرات میں اللہ اکبر کہنا یہ واجب ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہے ایک چیز قیام ہے. قیام بھی فرض اور ضروری ہے. قیام بھی فرض اور ضروری ہے. اگر کوئی آدمی تکبیر تحریمہ نہ کہے تو اس کی نماز نہیں ہوتی. یا ایک آدمی نے تکبیر تحریمہ تو کہی اور قیام نہیں کیا تو بھی اس کی نماز نہیں ہوگی. اب یہ میں مسئلے کی تمہید آپ کو بتا رہا ہوں کہ آگے جو میں مسئلہ بتاؤں گا وہ تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آئے. اب ہوتا کیا ہے کہ آپ دیکھیں الحمدللہ نماز پڑھنے گئے مسجد میں, جماعت کھڑی تھی, جب ہم مسجد کے حال میں داخل ہوئے تو امام صاحب جو ہے وہ رکوع میں چلے گئے. اب ہر آدمی کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں جو ہے وہ امام صاحب کے ساتھ رکوع میں شامل ہو جاؤں, امام صاحب کے ساتھ رکوع میں شامل ہو جاؤں کیونکہ وہ رکعت جو ہے وہ مجھ کو مل جائے گی. کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس نے امام کو رکوع میں پا لیا اس نے رکعت پا لی. اس مضمون کی بہت ساری احادیث ہیں, اس پر الحمدللہ میں نے چہل احادیث جمع کی ہیں. 40 حدیثیں ایسی ہیں کہ جس سے یہ مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جس نے امام کو رکوع میں پا لیا وہ اس کی رکعت شمار ہو جائے گی. اب کیونکہ یہ مسئلہ ہر آدمی کو پتہ ہے تو اس لیے ہر آدمی کی کوشش یہ ہوتی ہے
کہ میں جلدی جلدی جو ہے وہ امام کے ساتھ رکوع میں مل جاؤں تاکہ مجھے جو ہے یہ رکعت مل جائے اب ہوتا کیا ہے اس چکر میں آ کر, کیونکہ شیطان جو ہے نفس و شیطان تو یہ چاہتے ہیں کہ اول تو یہ عمل کرے ہی نہ, اور اگر عمل کرتا ہے تو وہ ایسا عمل اس سے کروایا جائے کہ وہ عمل اس کا ادا ہی نہ ہو, گویا کہ وہ نہ ہونے کے برابر ہی ہو جائے, یا نیت پر حملہ کرتا ہے. بہرحال اب ہوتا کیا ہے کہ عام طور پر اس میں اب ہمیں یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر ہم تھوڑے سے لیٹ ہو گئے تو امام جو ہے وہ رکوع سے اٹھ جائے گا اور وہ ہماری رکعت نہیں رہے گی. اب بعض دفعہ دیکھنے میں یہ آیا کہ بعض لوگ تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر, تکبیر کہہ کر ہی سیدھے رکوع میں چلے جاتے ہیں, تکبیر کہی اور اسی تکبیر کے ساتھ ہی سیدھے رکوع میں چلے گئے. اب جو آدمی تکبیر کہے اللہ اکبر اور رکوع میں چلا جائے, تکبیر کہتا ہوا رکوع میں چلا جائے, تو اپنی طرف سے تو اس نے یہ کوشش کی تھی کہ یہ مجھے رکعت مل جائے, لیکن کیونکہ اس نے مسئلے کو نہیں سمجھا اور اس کے علم میں نہیں تھا تو اس طرح کرنے سے اس کی نماز نہیں ہوئی, اب اس میں دو پہلو ہیں. ایک پہلو یہ ہے کہ اس نے جو تکبیر کہی وہ تو تکبیر تحریمہ تھی, کہ نماز کے لیے جو تکبیر کی جاتی ہے وہ تو فرض ہے, ٹھیک ہے نا, یہ فرض تو اس کا ہوا, تکبیر اس نے کہی, لیکن اس کا دوسرا فرض جو تھا وہ قیام کرنا اس کا فرض تھا. اب قیام تکبیر تحریمہ حالت قیام میں کہی جائے, اب اس نے تو قیام کیا ہی نہیں, تو جب قیام نہیں کیا, قیام کرنا فرض تھا, تو یہ نماز اس کی نہیں ہوگی کیونکہ اس کا فرض جو ہے وہ رہ گیا. اس لیے اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر امام رکوع میں بھی ہو تو پہلے پورے اطمینان کے ساتھ تکبیر کہی جائے اللہ اکبر. اس میں ہاتھ باندھنا ضروری نہیں, ہاتھ اگرچہ کھلے بھی رہ جائے, یا اگر ہاتھ بھی باندھ لیتا اللہ اکبر, تکبیر کہنے کے بعد کچھ لمحہ جو ہے کچھ لمحے قیام کرنا ضروری ہے. اب وہ قیام کر کے پھر اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلا جائے. اگر امام کو رکوع میں پا لیا تو رکعت مل جائے گی, ٹھیک ہے, اور اگر رکعت نہیں ملتی تو یہ رکعت دوبارہ اٹھ کے پڑھنے گا, اس کی نماز ہو جائے گی. رکعت تو اگرچہ چلی گئی لیکن اس کی نماز ہو گئی, ٹھیک ہے. تو اب نماز تو نہیں ضائع ہوگی, رکعت ہی زیادہ سے زیادہ جائے گی. اور ویسے بھی حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو آدمی گھر سے نکلتا ہے نماز کے لیے اور پتہ چلے جا کے وہاں جماعت ہو چکی تھی, تو اس کو جماعت کا ہی ثواب ملے گا اور ان نمازیوں کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی. تو اب اس کو جلدی کس چیز کی ہے؟ اس لیے حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ پورے سکون اور وقار کے ساتھ نماز کے لیے آؤ. بعض لوگ دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں کہ بھائی کہیں رکعت نہ جو ہے وہ چھوٹ جائے, اور اس وقت دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں. بعض دفعہ ابھی تازہ وضو کیا ہوتا ہے اور فرش پہ بعض لوگ گر بھی جاتے ہیں, سلپ ہو جاتے ہیں, ایک بد امنی کی کیفیت ہے. اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سکون اور وقار کو لازم پکڑو. کیوں؟ کیونکہ جب تم گھر سے نکلے نماز کے لیے تو تم نماز میں ہی ہو, اب تمہیں نماز کا ثواب مل گیا. جب ثواب مل گیا ہے تو اس ثواب کو ضائع کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو اس لیے نماز اس طرح پڑھی جائے کہ آپ کی نماز ضائع نہ ہو. تو پورے اطمینان سے تکبیر کہی جائے اللہ اکبر, تکبیر یہ فرض بھی پورا کیا جائے, پھر قیام کا فرض پورا کیا جائے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ رکوع میں جایا جائے. تو اس میں دو کوتاہیاں یہ ہوتی ہیں کہ بعض تو تکبیر تحریمہ ہی نہیں کہتے, سیدھے رکوع کی تکبیر کہہ کے جو ہے وہ سیدھے رکوع میں چلے جاتے ہیں, اور بعض تکبیر تو کہتے ہیں, تکبیر تحریمہ تو کہہ لی مثلاً لیکن قیام نہیں کیا. تو فرض تکبیر تحریمہ بھی فرض ہے اور قیام کرنا بھی فرض ہے. اگر تکبیر بھی چھوٹ گئی تو بھی نماز نہیں ہوئی, اور اگر قیام رہ گیا تو بھی نماز نہیں ہوئی. ایک بات یہ ہو گئی, دو باتیں ہوئی. اب تیسرے نمبر پر کیا ہوتا ہے کہ عام طور پر میرے بھی مشاہدے میں یہ بات آئی, آپ حضرات کے بھی شاید مشاہدے میں یہ بات آئی ہو, عام طور پر بعض لوگ اس طرح کر لیتے ہیں کہ دیکھیں جب امام صاحب رکوع میں ہوتے ہیں تو تکبیر کہی قیام بھی کر لیا. اب یہ رکوع میں جا رہے ہوتے ہیں اور امام صاحب جو ہے وہ رکوع سے کھڑے ہو جاتے ہیں, امام رکوع سے کھڑا ہو گیا اور امام کے رکوع سے اٹھنے کے بعد یہ لوگ رکوع کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اور اس رکعت کو شمار کر لیا جاتا ہے.
اور پھر امام کے ساتھ ہی مثلا سلام پھیر دیتے ہیں تو اس طرح بھی نماز نہیں ہوگی. اگر آپ نے امام کو رکوع کے اندر نہیں پایا اور وہ رکعت آپ نے شمار کر لی تو اس سے وہ رکعت شمار نہیں ہوگی. امام کو رکوع کے اندر پانا یہ ضروری ہے, چاہے ایک لمحے کے لیے کیوں نہ ہو, چاہے اتنی مقدار میں کیوں نہ پائے کہ ایک مرتبہ ہی سبحان ربی العظیم کہنے کی ہی دیر ہو, اتنی دیر میں بھی اگر اس کو امام کو رکوع میں پا لیا تو بھی اس کی نماز جو ہے وہ ہو جائے گی اور وہ رکعت جو ہے وہ شمار ہو جائے گی. اور اگر امام کو بالکل رکوع میں نہیں پایا کہ یہ رکوع میں جا رہا تھا اور امام صاحب رکوع سے اٹھ رہے تھے, ٹھیک ہے, اور تو اس طرح یہ رکعت اس کی نماز نہیں ہوگی. نماز کیوں نہیں ہوگی بھلا؟ کیونکہ مثال کے طور پر ظہر کی نماز تھی تو اس کی یہ رکعت نہیں ہوئی اور اس نے باقی رکعتیں امام کے ساتھ پڑھی تو امام کے ساتھ سلام پھیر دیا. ظہر کی چار رکعتیں ہوتی تھیں, اب اس نے در حقیقت تین رکعتیں پڑھی ہیں, تو تین رکعتیں اگر تین رکعتوں پہ سلام پھیر دے گا تو نماز تو نہیں ہوگی. تو یہ بھی اس کا فرض تھا, ظہر کے چار فرض تھے. اسی طرح اگر مغرب میں ہے یا کوئی بھی نماز ہے تو اس کی یہ رکعت نہیں ہوئی جس میں اس نے امام کو رکوع میں نہیں پایا, تو اس کی یہ رکعت نہیں ہوئی اور اس نے اس رکعت کو شمار کیا تو لہٰذا اس سے اس کی نماز نہیں ہوگی کیونکہ اس کی ایک رکعت ہی رہ گئی ہے. یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے. اور بعض لوگ یہ کرتے ہیں, اس میں عام طور پر جو ہے وہ دیکھنے میں یہ ہے کہ جو نوجوان لڑکے ہوتے ہیں یا قریب البلوغ یا جو بالغ لڑکے ہوتے ہیں اور دین کا علم نہیں سیکھا ہوتا, وہ اس طرح کرتے ہیں کہ امام جو ہے وہ رکوع سے اٹھ جاتا ہے, کنفرم ہو گیا امام رکوع سے اٹھ گیا, یہ فٹافٹ جو ہے وہ تکبیر کہیں گے پھر خود ہی رکوع کریں گے, رکوع سے اٹھ کے امام کے ساتھ شامل ہو جائیں گے اور اس کو وہ رکعت شمار کر لیتے ہیں, تو اس طرح بھی وہ رکعت شمار نہیں ہوگی. یہ تین باتیں ہوگی. پھر اس کے بعد عام طور پر ایک کوتاہی یہ بھی پائی جاتی ہے کہ ایک آدمی مسجد میں جماعت کے ساتھ شریک ہوا, اس کی ایک رکعت رہ گئی, ایک رکعت رہ گئی یا دو یا تین یا چار, یا چاروں رکعتیں رہ گئی اور آخری رکعت میں رکوع کے بعد شریک ہوگا, کم از کم یعنی ایک رکعت اس کی رہ گئی جس کو شریعت کی اصطلاح میں مسبوق کہتے ہیں, کہ جس کی کوئی رکعت رہ گئی ہو, ایک رکعت یا ایک سے زیادہ رکعتیں رہ گئی ہو. اب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب یہ بندہ امام کے ساتھ شریک ہوا اور اس کی ایک رکعت رہ گئی تھی, اب امام سے کوئی ایسی غلطی ہوئی کہ اس نے سجدہ صاف کرنا تھا, اس نے سجدہ صاف کرنا تھا, تو اب حکم یہ ہے کہ جب امام سجدہ صاف کے لیے سلام پھیرے گا دائیں طرف ایک طرف سلام پھیرے گا اور پھر اس کے بعد دو سجدے کرے گا, تو اب اس میں جو نمازی تو شروع سے ہی شریک تھے, پہلی رکعت سے ہی شامل تھے, وہ تو امام کے ساتھ سلام بھی پھیریں گے اور دونوں سجدے بھی کریں گے. لیکن یہ جو بندہ تھا جس کی ایک رکعت رہ گئی یا زیادہ رکعتیں رہ گئیں, یہ امام کے ساتھ سلام نہیں پھیرے گا, یہ امام کے ساتھ سلام نہیں پھیرے گا بلکہ فقط امام کے ساتھ دو سجدے صحف کے کرے گا, ٹھیک ہو گیا, کیونکہ ان کی تو آخری رکعت ہے اور اس کی ابھی ایک رکعت یا دو رکعت جو ہے وہ باقی ہے. اور اگر اس کو یاد تھا کہ میری جو ہے وہ ایک رکعت میں نے ابھی اٹھ کے پڑھنی ہے, اس یاد ہونے کے باوجود اس نے امام کے ساتھ سلام پھیر دیا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اور سجدہ صاف امام کے ساتھ کیا, تو یہ اس کی نماز ٹوٹ جائے گی, اس کی نماز نہیں ہوگی, کیونکہ اس نے اپنی رکعات فرائض پورے ہونے سے پہلے ہی اس نے سلام پھیر دیا, دو یعنی تین رکعت پہ سلام پھیر دیا یا دو رکعت پہ یا ایک پہ, تو اس نے سلام امام کے ساتھ پھیر دیا, اس کو پتہ بھی تھا کہ میں نے جو ہے وہ ابھی اٹھ کر نماز پڑھنی ہے, تو پھر بھی اس نے جو ہے وہ سلام پھیر دیا, تو اس کی نماز نہیں ہوگی. یہ چار مسئلے ہو گئے. یہ عام طور پر یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ سلام پھیر کے تو امام کے ساتھ سجدہ صاف میں شریک ہو جاتے ہیں, تو یہ مسئلہ بھی جو ہے وہ ذہن نشین رکھنا چاہیے. پھر ایک اور مسئلہ یہ آتا ہے کہ ایک آدمی یہی مسبوق جس کی ایک رکعت جو ہے یا زیادہ رکھتے جب رہ جاتی ہیں تو ہوتا کیا ہے, جب امام جو ہے وہ آخری رکعت میں سلام پھیرتا ہے,
آخری رکعت میں سلام پھیرتا ہے. جب امام ظاہر سلام پھیرے گا تو پھر اس کے بعد جو ہے اس نے کھڑے ہو کر اپنی ایک رکعت یا دو رکعت اور باقی نمازیں جو ہے باقی رکعتیں جو ہے وہ اس نے پوری کرنی ہے. ٹھیک ہے. اب ہوا کیا, ظاہر ہے اس نے سلام نہیں پھیرنا, سلام امام نے پھیرنا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ اگر امام نے سلام پھیرا, امام نے سلام پھیرا اور اس نے بھی ساتھ سلام پھیر دیا, اس نے بھی جب امام نے سلام پھیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو اس نے بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ کہہ دیا, تو اب اس صورت میں اس کو پتا تھا کہ میں نے اس کی نماز پڑھنی ہے, تو اب یا جب سلام پھیرا تو اس کو یاد آیا ہو میں نے تو نماز ابھی میری باقی ہے, تو اس صورت میں اس پر سجدہ صاحب واجب ہوگا, سجدہ صاحب اس پر واجب ہوگا. عام دیکھنے میں یہ بات آئی ہے کہ یہ نمازی جو ہے یہ سجدہ صاحب نہیں کرتا. اب سجدہ صاحب جو ہے یہ واجب ہوتا ہے, اور اگر یہ آخر میں سجدہ صاحب کر لے گا تو اس کی نماز تو ہو جائے گی اور واجب الادا نہیں ہوگی, اور اگر آخر میں اس نے سجدہ صاحب نہیں کیا تو اس کی نماز جو ہے اس کو یہ نماز دوبارہ پڑھنی پڑے گی, یہ نماز واجب الادا ہوگی. یہ پانچ چیزیں ہو گئیں. اور ایک اور چیز کا اضافہ کر لیں, وہ تکبیر تحریمہ کے حوالے سے اس کا مسئلہ ہے کہ جس طرح امام سے پہلے ہم سلام نہیں پھیر سکتے, امام سے پہلے ہم سلام, امام کے سلام پھیرنے سے پہلے ہم سلام نہیں پھیر سکتے, اسی طرح اس سے زیادہ اہم مسئلہ یہ ہے کہ امام کی تکبیر تحریمہ کہنے سے پہلے اگر کوئی مقتدی تکبیر تحریمہ کہہ دے تو بھی اس کی نماز نہیں ہوگی. اب ہوتا گیا کہ بعض امام جو ہے وہ قراء ہوتے ہیں اور وہ خوب کھینچ کر تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر, قرآت کے انداز میں خوب اللہ اکبر. ابھی یہ اللہ لفظ اللہ نہیں ادا کرتے اور کئی لوگ پیچھے اللہ اکبر کہہ کے نیت باندھ لیتے ہیں, تو امام کی تکبیر سے پہلے اگر کسی نے تکبیر کہہ دی تو اس کی نماز نہیں ہوگی. یہ مسئلہ بھی ذہن نشین رکھیں. اس لیے جب امام تکبیر تحریمہ کہہ لے پھر اس کے بعد آپ تکبیر تحریمہ کہیں. ایک اور تو اس مسئلے کو بھی جو ہے وہ ذہن نشین کر لیا جائے. عام طور پر اس طرح کی جو ہے وہ کمی کوتاہیاں جو ہے وہ لائمی میں آ جاتی ہیں, تو اس لیے ان چیزوں کو سیکھ رہا, اس لیے فرمایا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, کہ علم کا سیکھنا جو ہے وہ ہر مسلمان پر فرض ہے. فرائض کا علم سیکھنا یہ فرض ہے تاکہ ہم فرائض کو اچھے طریقے سے پورا کر سکیں. اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ فرائض سیکھو, اس سے مراد علم الفرائض وراثت کے احکامات ہیں, لیکن حدیث کے اگر ظاہر پر جائیں تو فرائض کا علم بھی سیکھنا ظاہر جو ہے وہ فرض ہے, اور علم سیکھنے کی فضیلت ہے, اور قرآن نے بھی علم کی فضیلت بیان کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے درجات بلند کیے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے علم عطا فرمایا ہے. اور اس لیے فرمایا کہ امامت کا حقدار بھی وہی ہے جو اعلم الناس ہوگا, جس کے پاس علم زیادہ ہوگا. اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جو باقی تمام انبیاء علیہ السلام پر فضیلت حاصل ہے, اس کی ایک بنیادی وجوہات میں سے ایک وجہ جو ہے وہ علم بھی ہے, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ علم عطا فرمایا. تو بہرحال علم سیکھنا, اس پر عمل کرنا, لوگوں تک پہنچانا جو ہے یہ اس امت کا خاصہ ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, کہ یہ امت خود بھی نیکیوں پر عمل کرتی ہے اور دوسروں کو بھی نیکیوں پر لاتی ہے, اور خود بھی برائی سے بچتی ہے اور دوسروں کو بھی برائی سے بچاتی ہے. اور نیکیوں میں ایمان لانے کے بعد بہت بڑی نیکی نماز ہے, فرض ہے, کہ جو جہاد میں بھی آپ پڑھیں گے, اور وہاں بھی بلکہ جماعت کا حکم ہے کہ میدان جہاد میں جو ہے وہ بھی جماعت کے ساتھ نماز پڑھی جائے, اور اس کا باقاعدہ طریقہ قرآن پاک میں, اس جماعت کا طریقہ جو ہے قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے دین کو سیکھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس کو پھر آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.